آداب دوستو، معاف کیجیے گا، میں نے اپنی غزل سنانی شروع کی تھی آج، کیونکہ میں یہاں کام کر رہی ہوں تو تھوڑی سی ڈسٹریکشن ہو گئی، تو میں نے وہ ساری کی ساری ویڈیو ڈیلیٹ کر دی. میں چاہتی ہوں کہ میں اپنی پوری غزل ایک ہی بار میں آپ کو سناؤں، آپ تک پہنچے. تو ایک غزل کے چند اشعار، میری تازہ غزل. اڑان بھر کے بھی اونچائیوں کے ڈر میں رہے، اڑان بھر کے بھی اونچائیوں کے ڈر میں رہے، یہ کیسے خوف پرندوں کے بالوں پر میں رہے. اڑان بھر کے بھی اونچائیوں کے ڈر میں رہے، یہ کیسے خوف پرندوں کے بالوں پر میں رہے. اور یہ کس کے نام کی تھی بازگشت کانوں میں، یہ کس کے نام کی تھی بازگشت کانوں میں، جو عمر بھر اسی آواز کے اثر میں رہے. یہ کس کے نام کی تھی بازگشت کانوں میں، جو عمر بھر اسی آواز کے اثر میں رہے. اور جو جاگ جائے یہ سورج تو چاند سو جائے، جو جاگ جائے یہ سورج تو چاند سو جائے، میری دعا ہے کہ یہ معجزہ سحر میں رہے. جو جاگ جائے یہ سورج تو چاند سو جائے، میری دعا ہے کہ یہ معجزہ سحر میں رہے. اور یہ ایک نگاہ کی دوری بھی کوئی کم تو نہیں، یہ ایک نگاہ کی دوری بھی کوئی کم تو نہیں، سو یاد رکھ کہ یہی فاصلہ نظر میں رہے. یہ ایک نگاہ کی دوری بھی کوئی کم تو نہیں، سو یاد رکھ کہ یہی فاصلہ نظر میں رہے. اور توجہ چاہوں گی کہ بس ایک سیدھا سا انکار مجھ کو کافی تھا، بس ایک سیدھا سا انکار مجھ کو کافی تھا، وہ سامنے میرے یہ وہ اگر مگر میں رہے. بس ایک سیدھا سا انکار مجھ کو کافی تھا، وہ سامنے میرے یہ وہ اگر مگر میں رہے. اور عجیب رشتہ تھا دیوار و در سے بھی اپنا، عجیب رشتہ تھا دیوار و در سے بھی اپنا، اکیلے ہو کے بھی خوش خوش ہم اپنے گھر میں رہے. عجیب رشتہ تھا دیوار و در سے بھی اپنا، اکیلے ہو کے بھی خوش خوش ہم اپنے گھر میں رہے. اور الجھتا رہتا ہے بے بات سب سے محفل میں، الجھتا رہتا ہے بے بات سب سے محفل میں، وہ چاہتا ہے ہمیشہ ہر ایک خبر میں رہے. الجھتا رہتا ہے بے بات سب سے محفل میں، وہ چاہتا ہے ہمیشہ ہر ایک خبر میں رہے. اور ہم اپنی سمت سے آگاہ تھے نہ منزل سے، ہم اپنی سمت سے آگاہ تھے نہ منزل سے، سو دائروں میں پھٹکتے ہوئے سفر میں رہے. ہم اپنی سمت سے آگاہ تھے نہ منزل سے، سو دائروں میں پھٹکتے ہوئے سفر میں رہے. اور نگاہ بھر کے وہ ایک بار دیکھ لے شاید، نگاہ بھر کے وہ ایک بار دیکھ لے شاید، شفق جو پھوٹ کے گالوں کے اس بھور میں رہے. اور میں عرض کرتی ہوں کہ یہ قافلے کی روایت عجیب ہے سیما، یہ قافلے کی روایت عجیب ہے سیما، کہ زاد راہ نہ لائے جو اس سفر میں رہے. یہ قافلے کی روایت عجیب ہے سیما، کہ زاد راہ نہ لائے جو اس سفر میں رہے. اڑان بھر کے بھی اونچائیوں کے ڈر میں رہے، یہ کیسے خوف پرندوں کے بالوں پر میں رہے. بہت شکریہ.